सफर का महीना। नाजरीन मोहतरम, सफर कमरी साल का दूसरा महीना है, यानी इस्लामी साल का दूसरा महीना है। और इस महीने के हवाले से लोगों में बहुत सी गलत फहमियां पाई जाती हैं। एक तरफ इसके साथ बहुत सी तोहमात और बदशगुनियां वाबस्ता कर ली गई हैं, जबकि दूसरी तरफ इनके खुद साख्ता हल भी तलाश कर लिए गए हैं। मसलन इस महीने में शादी ना करना, काले चने उबाल कर पूरे मोहल्ले में बांटना ताकि हमारी बुलाएं दूसरों की तरफ चली जाएं, आटे की 365 गोलियां बनाकर तालाबों और पानी के जोहरों में डालना या नहर में बहाना ताकि बलाएं टल जाएं और रिज्क में तरक्की हो। इस महीने को मर्दों पर भारी समझना और खास तौर से सफर की 13 तारीख को मनहूस समझना, जिसको 13 तेजी भी कहा जाता है। लेकिन जान लीजिए कि हकीकत ये है कि इन बातों की हमारे दीन में कोई हैसियत नहीं, कोई हकीकत नहीं, और ये सब लोगों के अपने अजहान की खुद साख्ता बातें हैं। आइए अब दीन इस्लाम की कुरान और हदीस की बात करते हैं तो सोचें कि इंसान के नफा नुकसान का हकीकी माली और वारिस कौन है। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है और हमारा इस पर पूरा यकीन होना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि शैतान इंसान को हर जमाने में हक की बात से दूर करने की पूरी जिद्दोजहद करता रहा है और इंसान को अल्लाह के बारे में, दीन के बारे में और खुद अपनी जात के बारे में या नफा नुकसान के बारे में शकूक व शुबहात में मुब्तला करता ही रहा है। हम अक्सर पढ़ते हैं और सुनते हैं कि अहले किताब से पहले दीगर मज़ाहिब में भी इसी तरह की बहुत ज्यादा तोहमात पाई जाती थी। लिहाजा ये बेहद जरूरी है कि हम सब इस मामले में बहुत ज्यादा मोहतात रहें और याद रखें कि किसी भी किस्म की तोहमात, बदशगुनियां और खराफात पर यकीन रखना हमें अपने ईमान से दूर करता है और बिल आखिर ऐसा इंसान अल्लाह के साथ इस शिर्क जैसे अजीम गुनाह में दाखिल हो जाता है। ये गुनाह इंसान को अल्लाह की रहमत से दूर करता है, क्योंकि ऐसा तो हम परस्त इंसान खालिक हकीकी पर ईमान रखने के बजाय 6 दिन और दूसरी तोहमात पर यकीन रखता है। इसलिए हमें ये चाहिए कि ऐसी तोहमात से भी दूर रहें और इसके अलावा मुआशरे में फैली हुई इन तोहमात के सदबाब की कोशिश भी जरूर करें। इन लोगों तक भी पैगाम पहुंचाएं ताकि वो भी इन चीजों से बाहर निकल आएं। याद रखें कि सफर का महीना आम महीनों की तरह ही एक महीना है, क्योंकि हमारे प्यारे पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में हमें किसी खास किस्म की इबादत का कोई हुक्म नहीं दिया और ना ही इस महीने में किसी खास किस्म के कोई शैतानी असरात के बारे में कोई हिदायत दी गई हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जिल हज में हज होता है, रोजे, सदका और खैरात और तकबीरात वगैरह होती हैं, और इसी तरह मुहर्रम के महीने में 9 और 10 मुहर्रम का रोजा रखा जाता है। लेकिन सफर के महीने में ना तो रोजे का कोई हुक्म दिया गया है, आम नफली रोजे जब चाहें पूरे साल में रमजान के अलावा रख सकते हैं। इसी तरह ना ही इस महीने में किसी खास इबादत का हुक्म दिया गया है, ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में नाजिल होने वाली बलाओं के बारे में कोई हिदायत की हैं। यानी कुरान और अहादीस में हमें ऐसे किसी बात का इल्म नहीं मिलता जो सफर के महीने के साथ मंसूब हो। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी खास दुआ सिखाऊंगी जिसको आप जब चाहें पढ़ें, जब चाहें इसको सुन लें और जब चाहें इसे विर्द जुबान कर लें, क्योंकि ये दुआ निहायत ही फजीलत और बरक़ात की हामिल दुआ है। और अगर किसी शख्स का ये वहम है कि इस महीने में इसका कोई नुकसान होने वाला है, तो उसे चाहिए कि खसूसी तौर पर इस दुआ को एक बार रोजाना जरूर पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह इस दुआ को पढ़ने से हर किस्म के शयातीन से हिफाजत हो जाएगी और किसी किस्म की कोई बला या तकलीफ या मुसीबत नाजिल नहीं होगी। इस दुआ को पढ़ने वाला अल्लाह के हिफ्ज़ अमान में आ जाता है और हर तरह की तकलीफ, मुसीबत, परेशानी से महफूज हो जाता है। जो लोग ये कहते हैं कि माह सफर में मुसीबतें नाजिल होती हैं, इनको इस दुआ की तलकीन करें। जो कहते हैं कि इस महीने में इंसान पर बलाएं नाजिल होती हैं, इनके सामने खुद भी ये दुआ पढ़ें और इन्हें भी सिखाएं। इस दुआ को जब भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह हर तरह की मुसीबतों, बलाओं, तंगदस्तियों, परेशानियों से महफूज हो जाएंगे।
سفر کے مہینے میں خاص طور سے اس دعا کو ضرور پڑھا کریں اور اس کے بعد پورا سال اس دعا کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی مدد اور پناہ حاصل کریں۔ یقیناً شیاطین ہر طرح سے ہر زمانے میں اور ہر وقت انسان کو بہکاتے ہیں۔ کبھی انسان کے دل میں وسوسے ڈالتے ہیں تو کبھی کسی بیماری کی صورت میں انسان پر حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مسلمانوں کو ان شیاطین سے بچنے کی تلقین فرمائی ہے اور ہمیشہ یعنی پورا سال شیاطین سے حفاظت کے لیے بہترین دعائیں سکھائی ہیں۔ انہی دعاؤں میں سے آج کی یہ جامعہ دعا آپ کو سنانے جا رہی ہوں۔ ہر روز صبح فجر کی نماز کے بعد اس دعا کو ایک مرتبہ پڑھ لینے سے پورا دن انسان اللہ کے حفظ و امان میں رہتا ہے اور ہر طرح کی بلاؤں سے، مصیبتوں سے اور آفتوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ ناگہانی حادثات سے حفاظت ہوتی ہے اور اس دعا کی برکت سے انسان ہر طرح کے جادو ٹونے کے اثرات سے بھی محفوظ و معمون رہتا ہے۔ یہ دعا جس گھر میں روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھی جاتی ہے تو اس گھر سے شیاطین کے شیطانیت دور ہو جاتی ہے۔ وہ گھر اللہ کی پناہ میں آ جاتا ہے اور اللہ کی رحمت کے فرشتے اس گھر پر نازل ہوتے ہیں۔ آپ چاہیں تو دن کے کسی بھی حصے میں اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں۔ اس دعا کو پڑھنے کے لیے باوضو بھی ہونا شرط نہیں، لیکن اگر آپ باوضو حالت میں پڑھتے ہیں تو یقیناً زیادہ سے زیادہ باعث اجر اور پرتاثیر ہوگی۔ اس دعا کو پڑھنے کا طریقہ بھی سماعت فرما لیں کہ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو درود ہم نماز میں پڑھتے ہیں اس کی فضیلت سب سے زیادہ ہے۔ آئیے ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ ایک بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد اس طرح سے دعا پڑھیں: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہ کی پناہ مانگتا ہوں یا مانگتی ہوں میں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا شدید القوہ و یا شدید المحال، یا عزیزو یا عزیزو یا عزیزو، ذلت بعظمتک جمیع خلقک فاکفنی شر خلقک، یا محسن یا مجمل یا منعم یا مفضل، یا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے زبردست قوت والے اور اے سخت گرفت والے، اے غالب، اے بڑے اقتدار والے، قادر مطلق، تیری عظمت کے آگے تیری ساری مخلوق پست ہے، بس مجھے اپنی مخلوق کے شر سے بچا۔ اے احسان والے، اے نیکی والے، اے نعمت والے، اے فضل والے، نہیں کوئی معبود تیرے سوا، تو تمام نقائص سے پاک ہے، بے شک میں قصوروار ہوں۔ پس ہم نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں غم و اندوز سے نجات بخشی، اور ہم یوں ہی مومنوں کو کرب و بلا سے نجات دیا کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ دعا خاص طور پر ہر طرح کی مصیبتوں، آفتوں، ناگہانی حادثات اور ہر طرح کے شیاطین سے حفاظت کے لیے پڑھی جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص شدید بیمار ہے اور یہ دعا پڑھ نہیں سکتا تو گھر میں کوئی بھی شخص، مرد ہو یا عورت، وہ رشتہ دار ہو یا کوئی دوست، عزیز، محلے دار یا کوئی بھی مسلمان اس دعا کو پڑھ کر بیمار پر دم کر دے، اگر شیطانی اثرات ہوں گے تو فوراً دور ہو جائیں گے۔ یہ دعا خیر ہی خیر ہے، عافیت ہی عافیت ہے، اللہ سے پناہ کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس دعا کو دعائے نجات کہا جاتا ہے اور یہ نجات دلاتی ہے قبر کے عذاب سے، جہنم کے عذاب سے، شیطان کے وار سے، ہر طرح کے مصائب و آلام سے، ہر برائی کرنے والے کی برائی کے شر سے۔ ماہ سفر میں خاص طور پر اس دعا کا اہتمام کریں اور ہر طرح کے وسوسے، وہم اور توہم پرستی سے خود کو آزاد کریں۔ انشاءاللہ ہر وقت اللہ کی حفاظت میں رہیں گے، اللہ کی رحمت کے فرشتوں کی حصار میں رہیں گے۔ جو بندہ اس دعا کا اہتمام پوری زندگی کرتا رہے گا،
تو انشاءاللہ ایمان والی موت نصیب ہوگی، مرنے کے بعد ٹھکانہ جنت ہوگا، اور اللہ کی رحمتوں کے سائے میں خاتمہ بالخیر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آپ سے درخواست ہے کہ اس معلوماتی ویڈیو کو اپنے تمام عزیز اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرن، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔